अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि अलैहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि ताइफ के मुहासरे में मुसलमानों को क्या मुश्किलात पेश आईं, ताइफ के लोगों ने किस तरह इस्लाम कबूल फरमाया और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने बेटे अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को शहीद करने वाले इंसान से किस तरह पेश आए। ज़रूर इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा। इसके साथ साथ ये भी बताते चलें कि हमने पूरी कोशिश की है कि आपको ऑथेंटिक वाक़यात बताएं, लेकिन अगर आपको कोई बात ठीक नहीं लगती तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर इस्लाह करें। बन्नू नज़ीर और खैबर को फ़तह करने जैसे वाक़यात के बरक्स मुसलमान काफ़ी अरसे ताइफ का मुहासरा करने के बाद भी फ़तह हासिल नहीं कर सके थे। मुस्लिम फ़ौज ने बहुत कोशिश की कि ताइफ के किलों में दाखिल हो जाएं, लेकिन कोई फ़ायदा न हुआ। किलों में दाखिल होना नामुमकिन था। इस कोशिश में कुछ सहाबाए कराम ज़ख्मी और कुछ शहीद हुए। शहीदों में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बेटे अब्दुल्ला बिन अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो भी शामिल थे। हज़रत अब्दुल्ला तीर लगने के बाद थोड़े अरसे ज़िंदा रहे और मदीना मुनव्वरा चले गए। वहाँ आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का ज़ख़म ठीक होने के बजाय मज़ीद बढ़ गया और उनकी वफ़ात भी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के फ़ौरन बाद हो गई थी। वहाँ ताइफ में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो में से एक फ़ैसला करना था। पहला ये कि मुहासरे की मुद्दत को बढ़ा दें ताकि ताइफ के लोग ज़रूरत ज़िंदगी का सामान लेने के लिए अपने किलों से बाहर आने पर मजबूर हो जाएं, या दूसरा ये कि मुहासरे को ख़त्म कर दें और ताइफ से वापस चले जाएं। ऐसा करना बज़ाहिर नुकसानदेह था, लेकिन हकीकत में ये फ़ैसला बहुत मायने रखता था, क्योंकि मुहासरे के वक्त ताइफ इस्लामी सल्तनतों के दरमियान कुफ्र का एक छोटा इलाका था। हाल ही में मक्का फ़तह हुआ था। कुरैश और दूसरे कबीलों ने इस्लाम कबूल कर लिया था। ताइफ के लोग मुसलमानों को नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझ गए कि अगर मुहासरा ख़त्म कर दिया जाए तो ताइफ के लोगों को बिल आखिर ये हकीकत कबूल करनी होगी कि अब इस सरज़मीन में इस्लाम फैल गया है, और ऐसा ही हुआ। थोड़े अरसे बाद ताइफ के कुछ सरदार अपनी पूरी कौम की तरफ से मदीना मुनव्वरा आए ताकि कबूल इस्लाम का ऐलान करें। ताइफ के कबीले बन्नू सकीफ़ के कुछ रहनुमाओं को मदीना मुनव्वरा के करीब देखकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और हज़रत मुग़ीरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम उनके आने की वजह समझ गए और एक दूसरे से मुकाबला करने लगे कि ये खुशखबरी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले कौन पहुँचाएंगे। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पहले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हो गए और फ़ौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशी की ये बात बताई। इसके फ़ौरन बाद बन्नू सकीफ़ के कुछ सरदार जो अपनी पूरी कौम की तरफ से आए थे, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए, इस्लाम कबूल करने का ऐलान किया और कई दिन मदीना मुनव्वरा में क़याम फरमाया ताकि दीन इस्लाम की तालीमात सीख सकें। जब बन्नू सकीफ़ के लोगों का अपने मुल्क ताइफ वापस जाने का वक्त करीब आया तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक अमन नामा तहरीर फरमाया
تاکہ قبیلہ بنو ثقیف پر اپنے رہنما مقرر فرما دیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رائے پیش کی کہ عثمان بن عبد العاص کو ان کا رہنما مقرر فرمایا جائے، جو بظاہر ایک عجیب انتخاب تھا، کیونکہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے کم عمر اور ان سب سے تجربے میں کم تھے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خیال تھا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کام کے لیے سب سے اچھا انتخاب ہیں، کیونکہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت شوق اور اخلاص سے دین اسلام سیکھتے تھے۔ جب بنو ثقیف کے دوسرے رہنما دن میں آرام کرتے تو حضرت عثمان بن عبد العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رہنماؤں کو بتائے بغیر دین اسلام، قرآن اور فقہ کا علم حاصل کرنے کے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے۔ اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہوتے تو اسلامی تعلیمات سیکھنے کے لیے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاتے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس شوق اور جذبے نے متاثر کیا، اس لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے قبول فرمائی اور حضرت عثمان بن عبد العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طائف کا نیا گورنر مقرر فرمایا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد طائف کے کچھ اور رہنما مدینہ آئے۔ ان کا آنا خوشی کی بات تھی، لیکن ان سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے بیٹے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا غمگین واقعہ یاد آ گیا۔ پھر بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے طائف کے لوگوں کے ساتھ رویہ اور اخلاق آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان کی گہرائی کو واضح کرتے ہیں۔ اس بارے میں امام قاسم بن محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، عبداللہ بن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو محاصرہ طائف کے دوران تیر لگا اور اسی زخم کے بگڑنے کی وجہ سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 40 دن بعد شہید ہو گئے۔ پھر جب حضرت عبداللہ کے انتقال کے بعد بنو ثقیف کے لوگ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مدینہ آئے تو وہ تیر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس موجود تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیر ان لوگوں کو دکھایا اور سوال کیا، کیا آپ میں سے کوئی اس تیر کو پہچانتا ہے؟ بنو اجلان کے بھائی سعید بن عبید نے فرمایا، میں نے اس تیر کو تیز کیا، اس کے پر تیار کیے تھے اور میں نے ہی تیر چلایا تھا۔ صدیق اکبر نے فرمایا، یہ وہی تیر ہے جس سے عبداللہ بن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے۔ سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، جنہوں نے آپ کے ہاتھوں عبداللہ کو شہادت جیسی عزت دی اور آپ کو عبداللہ کے ہاتھوں رسوا نہیں کیا، یعنی طائف کے محاصرے میں عبداللہ بن ابو بکر سے آپ کو قتل نہیں کروایا اور اسلام قبول کرنے کے لیے آپ کو زندہ رکھا۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے آپ دونوں کے لیے معاملات کو وسیع اور آسان فرما دیا ہے۔ آخر میں اتنا کہیں گے کہ ان واقعات سے ہمیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صبر اور بہادری کا پتہ چلتا ہے، اور ہم سیکھتے ہیں کہ کبھی اپنی ذات کے لیے انسانوں سے بدلہ نہیں لینا چاہیے، اور اگر انسان
وقت اور حالات بدل جائیں تو ان کو معاف کر دینا چاہیے اور ہمیشہ سب کے لیے اللہ تعالیٰ سے اچھا گمان رکھنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو ضرور لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسروں تک بھی سیرت صحابہ کرام پہنچے۔ مستقبل میں مزید اصحاب رسول کے بارے میں جاننے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔